من القرآن قد خصك الرحمن. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سینگ والے دو چتکبرے مینڈوں کی قربانی کیا کرتے تھے. چتکبرے کا مطلب یہ کہ دو رنگوں کے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا پاؤں ان کی گردنوں کے اوپر رکھتے تھے, یعنی پاؤں کے ساتھ سہارا دیتے تھے, یعنی کہ گردن پہ پاؤں رکھ کے چڑھ جاتے تھے, ایسا مطلب نہیں ہے. اور انہیں اپنے ہاتھ سے ذبح کرتے تھے, یعنی خود ذبح کیا کرتے تھے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ انسان کسی دوسرے سے مدد نہیں لے سکتا, ذبح کرتے وقت دوسروں سے مدد بھی لی جا سکتی ہے. ایک انصاری صحابی سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کا جانور ذبح کرنے کے لیے پہلو کے بل لٹایا تو ایک آدمی سے فرمایا کہ قربانی میں میرا ہاتھ بٹاؤ, یعنی میری مدد کرو جانور کو پکڑنے میں, اس کو لٹانے میں, اس کو ذبح کرنے میں. چنانچہ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ بٹایا, خصوصاً اگر گائے کی قربانی ہو تو. پھر اسی طرح یہ کہ جو کام آپ کو اس میں سے آتا ہو اس میں آگے بڑھ کر دوسروں کی مدد کرنی چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک لڑکے کے قریب سے گزر رہے تھے, وہ بکری کی کھال اتار رہا تھا اکیلا, تو آپ نے اس سے فرمایا ایک طرف ہو جاؤ, میں تمہیں کھال اتارنا سکھاتا ہوں کہ کیسے کھال اتاری جاتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ کھال اور گوشت کے درمیان رکھا, یعنی کھال کے اندر ایک طرح سے ہاتھ رکھا گوشت سے اوپر, اور ہاتھ سے اس کو بیچ میں سے ہٹانا شروع کیا, چھیلنا شروع کیا, اور اسے زور سے داخل فرمایا حتیٰ کہ باغل تک بازو چھپ گیا, یعنی آپ کا یہ بازو سارا بکرے کے اندر چلا گیا, یعنی اندر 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 تک دور تک اپنے ہاتھ سے آپ کھال اتار رہے تھے, اور فرمایا لڑکے اس طرح کھال اتارا کرو, اور پھر آپ چل دیے. پھر اسی طرح بیوی کا قربانی کرنے میں شوہر کی مدد کرنا, یعنی بعض اوقات انسان باہر والوں کی مدد دیتا ہے قصائی وغیرہ کی, اور بعض اوقات گھر کے لوگ بھی مل جل کر کام کر لیتے ہیں, اور اس سے آپس کا پیار محبت بھی اور زیادہ بڑھتی ہے جب شوہر بیوی کے اور بیوی شوہر کے کاموں میں ایک دوسرے کا ہاتھ بٹائیں. حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسا سینگ والا دمبا لانے کا حکم فرمایا کہ جو سیاہی میں چلتا ہو اور سیاہی میں بیٹھتا ہو اور سیاہی میں دیکھتا ہو, یعنی اس کا چہرہ بھی کالا ہو اور پاؤں کالے ہیں, ہاتھ پاؤں کالے. جب ایسا دمبا آپ کی خدمت میں لایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تاکہ اس کی قربانی کریں, تو آپ نے حضرت عائشہ سے فرمایا کہ عائشہ چھری لاؤ, تو پھر حضرت عائشہ چھری لائیں تو آپ نے اس کو ذبح کیا. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ذبح کرنے میں صرف جانور کو کاٹنا ہی مقصود نہیں ہوتا, اس میں بہت سے کام ہوتے ہیں. اسے پانی وہاں رکھنا ہوتا ہے, جانور کو پہلے پانی پلا لیتے ہیں, پھر جگہ بناتے ہیں, رسی وغیرہ کی بازو کا ضرورت ہوتی ہے, اور پھر کاٹنے کے بعد خون نکلتا ہے تو اس کو دھونا, صاف کرنا, پھر جھول وغیرہ ہوتی ہے. جھول کا پتہ نا, جھول کس کو کہتے ہیں جی, اس کی اوجھڑی وغیرہ, ٹھیک ہے, اس کی جو اوجھڑی اور آنتے وغیرہ نہیں اندر سے نکلتی, یہ جھول ہوتی ہے, ٹھیک, تو اس کو ہٹانا. اسی طرح بازو کے سری اور پائے وغیرہ الگ کر کے رکھ دیے جاتے ہیں, تو اس میں اگر ابو قربانی کر رہے ہیں اور کھال اتار رہے ہیں تو امی ساتھ کیا کر سکتی ہیں, اور بیٹیاں کیا کر سکتی ہیں, اور بیٹے کیا کر سکتے ہیں, اور پھر اس کے بعد یعنی سارے مل کے اس کی پوری مینجمنٹ کر لیں, اور پھر اس کو اچھے طریقے سے جب گوشت وغیرہ کٹ جائے تو پھر اس کی پیکنگ اور اس کی تقسیم, اس کام میں بھی شریک ہونا چاہیے, اور بچوں کو بھی اس میں شریک کرنا چاہیے. ساری سننے سے محروم ہو جاتے ہیں, اس لیے کچھ نہ کچھ گھر میں ضرور کرنا چاہیے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو مینڈے کیا کرتے تھے, تو آپ اگر دو کر رہے ہیں تو ایک دے دیں اور ایک گھر میں کر لیں. لیکن اس کو سیلیبریٹ کرنا ایک طرح سے, اور اس پورے عمل میں شریک ہونا جو ہے, اس سے وہ روح آتی ہے انسان کے اندر. اگر وہ کہے نہیں میں تو گوشت کو ہاتھ نہیں لگاتی, اور تو میرے سامنے کٹا میں تو کھاؤں گی بھی نہیں, اور ہائے ہائے یہ بال کیسے ہیں اس کے, یہ دم بھی ہوتی ہے اس کی, اور یہ تو جھول ہے, اور اس طرح کے بہت سے نخرے کر کے عام طور پر لڑکیاں پیچھے ہٹ جاتی ہیں کام سے. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. کچھ بھی ہو اس کو سنت سمجھ کر آگے بڑھنا ہے, ہاتھ لگانا ہے, تقسیم کرنا ہے, دینا ہے, اور اللہ کا شکر ادا کریں کہ آپ کے جسم صحیح سلامت ہیں, آپ یہ سب کچھ ابھی کر سکتے ہیں, تو یہ کام کر لیں. اور ان سارے کاموں کے کرنے میں آپ کے دل میں خیال کیا ہونا چاہیے,
کہ سنت ابراہیمی کو زندہ کر رہے ہیں، وہ اللہ کے دوست تھے، ان کے طریقے کو فالو کرتے ہوئے شاید اللہ سبحانہ وتعالی ہم سے بھی محبت کرے. یعنی اللہ کی محبت میں یہ کام کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کو بوجھ سمجھ کے نہیں کرنا، مصیبت سمجھ کے نہیں کرنا، اور کام کرتے ہوئے بہت باتیں نہیں بنانی یا باتیں ہی نہیں کرتے چلے جانا. کچھ لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ چاہے وہ کوئی بھی کام کر رہے ہوں وہ بولتے بہت ہیں. حتیٰ کہ آج مجھے کسی نے بتایا کہ وہ کسی کے غسل میں شریک تھی، آج کسی کی ڈیتھ ہو گئی، تو جو غسل دے رہی تھی مسلسل باتیں کیے جا رہی تھی. تو ہم دیکھیے کہ میت کو ہاتھ لگاتے وقت، اس وقت انسان کو اپنی آخرت یاد کرنی چاہیے، اپنے آپ کو وہاں رکھ کے دیکھنا چاہیے. اس سے کئی اور سبق انسان کو مل سکتے ہیں کہ جس طرح میت اب اپنے لیے کچھ نہیں کر سکتی، ایک دن میں بھی اس ٹیبل پر یا اس چارپائی پر ہوں گی، اپنے لیے کچھ نہیں کر سکوں گی، میں اپنے لیے کیا چاہوں گی کہ مجھے کس طرح ہاتھ لگایا جائے، اسی طرح اس کو ہاتھ لگایا جائے. یہ کئی سبق ہو سکتے ہیں. اور اگر ہم صرف باتیں کرتے چلے جائیں تو غور و فکر کرنا کم ہو جاتا ہے، اور پھر استغفار کرنا اور اللہ کی یاد اور موت سے جو عبرت ہے وہ ختم ہو جاتی. تو ہر وقت نہیں بولتے، اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ ایسی چپ ساتھ لیتے ہیں کہ بالکل ہی نہیں بولتے، یعنی کہ آپ ضرور بات کریں، لیکن ایک ایسا شغل نہ لگا لیں کہ جس میں پھر روح چلی جائے، کسی ایکسٹریم پر نہ ہو. یعنی آپ بات بھی کریں اور خوشگوار ماحول بھی رکھیں، لیکن ٹو مچ ٹاکنگ نہ ہو. اس میں سے جو چیزیں سمجھ میں آ رہی ہوں، جو سبق نکل رہے ہوں، ان کو ضرور آپس میں ایک دوسرے سے شیئر کریں، اور ہو سکے تو تھوڑا سا یعنی گوشت، خون، ان سارے جو اعضاء ہیں، ان کی فنکشننگ ہے، ان کی جو حقیقت ہے، اس کے بارے میں کچھ پڑھ بھی لیں. خون کس چیز سے بنا ہوتا ہے، دل کیسے کام کرتا ہے، پھیپھڑے کیسے، کیونکہ اگر بکرے کے پھیپھڑے سلامت نکالیں تو اس کی جو پائپ ہوتی ہے اس کے ساتھ اگر اس میں ہوا بھرے تو وہ پھولنے بھی لگتے ہیں. کہ کس طرح پھولتے ہیں، اسپنجی ہوتے ہیں تو کس قسم کے ہوتے ہیں، اسپلین کس کو کہتے ہیں، اور کڈنیز کیسے ہوتے ہیں. ہم تو کٹے ہوئے کڈنی کھاتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کڈنی ایسے ہی آدھا سا ہوتا ہے، کڈنی کی اصل شیپ کیا ہوتی. تو اس میں بچوں کو سکھائیں، بلکہ اپنے آس پاس کے جو بچے ہیں ان کو ایک ایک چیز سکھائیں، وینز کون سی ہیں، آرٹریز کون سی ہیں، اور اس میں اور یہ سب کچھ کیا ہوگا، اللہ کی تخلیق پر غور کرنا ہوگا کہ گوشت ہڈیوں کے ساتھ کیسے جڑا ہوا ہے. جی اسی طرح ایک عید تھی اور پکا سبا کیا گیا تھا، تو ان دنوں میں میٹرک میں تھی اور میں کڈنی کے بارے میں پڑھ رہی تھی. پاپا کو کہا کہ مجھے سمجھایا، مجھے سمجھ نہیں آ رہی. تو جب وہ سبا کیا گیا تو پاپا نے تب مجھے بلایا اور اس کا کڈنی کٹا ہوا تھا، ادھر سے مجھے سمجھایا. اس کے بعد وہ کبھی نہیں بھولا، اور وہ مجھے ابھی بھی یاد آتا ہے. اچھا اس کے ایسے ایسے سب ہوتے ہیں. یعنی یہ ساری چیزیں بھی سیکھنے کی، ٹھیک ہے ہماری باڈی بالکل اس طرح کی تو نہیں، لیکن کافی حد تک ملتی جلتی بھی ہے، بہت سے اعضاء ملتے جلتے بھی ہیں. تو ان اعضاء کو دیکھ کر ہم اپنے بچوں کو بہت کچھ سکھا بھی سکتے ہیں. تو مومن کا ہر کام با مقصد ہوتا ہے، صرف شغل نہیں ہوتا، صرف سیلیبریشن نہیں ہوتی، ہر چیز با مقصد. پھر اگر عورت اپنے ہاتھ سے قربانی کر رہی ہے تو بھی ٹھیک ہے، اگر اتنی ہمت ہے، اتنی طاقت ہے. اور پھر اپنی بیٹیوں کو بھی شریک کرنا. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ نے اپنی بیٹیوں سے کہا کہ اپنی قربانی وہ اپنے ہاتھ سے ہی ذبح کریں، اپنا اپنا کام خود کریں. اس سے دو باتیں پتہ چلتی ہیں، ایک تو یہ کہ بیٹیوں کی قربانی الگ تھی، انہوں نے اپنی اپنی بھی کی، اور دوسرے یہ ہے کہ انہوں نے اپنے ہاتھ سے کی. السلام علیکم. دو باتیں تھیں، ابھی بتایا تھا کہ فیملی کے ساتھ مدد کرے نا، تو پچھلے کئی سالوں سے مجھے لگتا تھا کہ میں پارشلی قصائی ہوں، کیونکہ گوشت بنانے کا جتنا کام ہے وہ مجھے شام تک کرنا پڑتا تھا، اور مجھے یہی مظلومیت لگی رہتی کہ بھائی تو بانٹنے میں لگے ہوئے اور مجھے چھری پکڑا دیے ادھر کرنے میں. تو آج میں اس کو میں نے نیت باندھ لی کہ اس دفعہ کرنا تو ہے.